तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी ने बजट को हिंसों का गोरख धंधा और झूठ का पलंदा करार दे दिया। शाह महमूद कुरैशी ने कहा, आमदन अखराजात और जीडीपी तखमीने से हुकूमती माशी माहिरीन भी मुत्तफिक नहीं है। हद तो ये है कि वजीर मुमलिकत आयशा पाशा के हिंसों के उनके शौहरे नामदार भी इत्तफाक नहीं कर रहे। 190 मिलियन पाउंड करप्शन का केस। नैब रावलपिंडी ने बुशरा बीबी को आज तलब कर लिया। नैब टीम ने बुशरा बीबी की तलबी का नोटिस जमान पाक में मौसूल कराया। नोटिस में कहा गया है कि बुशरा बीबी पेश होकर बयान रिकॉर्ड कराएं। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर में अस्करी टावर जलाओ घेराव के केस में पीटीआई रहनुमा असद उमर की उबूरी जमानत में 27 जून तक तौसी। अदालत का असद उमर को शामिल तफ्तीश होने का हुक्म। इस्लामाबाद की अदालत में 9 मई के मुकदमात में 19 जून तक शाह महमूद कुरैशी की जमानत मंजूर। पीटीआई रहनुमा मियां महमूद रशीद के जुडिशल रिमांड में 14 रोज की तौसी। आइंदा समात पर पुलिस को मुकदमे का चालान जमा करवाने का हुक्म। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद में साबिक सूबाई वजीर अली अफजल शाही को पेशी के मौके पर इस्लामाबाद पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। पंजाब असेंबली में गैर कानूनी भर्तियों का इल्जाम। साबिक वजीर आला पंजाब परवेज इलाही का दोबारा जिस्मानी रिमांड लेने की इजाजत देने का हुक्म हाई कोर्ट में चैलेंज। परवेज इलाही की अपील में एंटी करप्शन समेत दीगर को फरीक बनाया गया। जुडिशल रिमांड कल अदम करने के हुक्म को गैर कानूनी करार देने और जुडिशल रिमांड पर जेल में रखने की इस्तदा। 4 जून को जुडिशल मजिस्ट्रेट ने परवेज इलाही को जुडिशल रिमांड पर जेल मुंतकिल करने का हुक्म दिया था। जेलों में मर्द और खवातीन वर्कर्स से बदसलूकी और तशद्दुद के इल्जामात दुरुस्त नहीं। इंसानी हुकूक कमीशन की तहकीकात में एक भी इल्जाम की तस्दीक नहीं हो सकी। नेशनल कमीशन बराए इंसानी हुकूक ने रिपोर्ट वजीर आजम को भिजवा दी। रिपोर्ट के साथ चेयरपर्सन इंसानी हुकूक कमीशन के खत में कहा गया है कि ऐसा कोई सबूत नहीं मिला जिसकी बुनियाद पर इल्जामात दुरुस्त माने जाएं। किसी सियासी कारकुन के साथ वो नहीं हुआ जिसका इल्जाम लगाया गया था। सेंट्रल जेल रावलपिंडी, पेशावर, सवात, नौशेरा और खवातीन जेल कराची के दौरे किए। सेंट्रल जेल लाहौर का दौरा अभी जारी है। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी से मुल्की सियासत पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, असर पड़ा भी तो मनफी ही होगा। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खान अब्बासी की पेशगोई। कहा, हुकूमती परफॉर्मेंस के बारे में अवाम इलेक्शन वाले दिन बताएंगे। एक सवाल पर बोले, पाकिस्तान का बजट कोई भी बना सकता है, पैसे उधार लें और बजट बना लें। कराची से पीटीआई के 43 यूसी चेयरमैन में से 30 से जायद ने फॉरवर्ड ब्लॉक बना लिया। मेयर के ओहदे के लिए जमात इस्लामी के हाफिज नईम को वोट ना देने का ऐलान। कहते हैं, हम मेयर के इलेक्शन में वोट डालने जाएंगे ही नहीं। तहरीक इंसाफ की पार्टी अरकान को हाफिज नईम को वोट देने की हिदायत। सिंध हाई कोर्ट में मेयर कराची के इलेक्शन के तरीक़ाकार में तब्दीली के कानून के खिलाफ जमात इस्लामी की दरख्वास्त की समाअत। जमात इस्लामी के वकील ने दलाइल दिए कि बल्दियाती कानून का बुनियादी जुज़ था कि मकामी हुकूमत मुंतखब अफराद चलाएंगे। अब ऐसा फर्द माली और इंतज़ामी उमूर चलाएगा जिसे 6 माह बाद मुंतखब होना है। एडवोकेट जनरल सिंध ने कहा कि दरख्वास्त को सुना जा सकता है मगर इस पर स्टे देना मुनासिब नहीं होगा। जस्टिस यूसुफ सईद ने कहा कि अगर दरख्वास्त मंजूर हो गई तो क्या होगा, जिस पर एडवोकेट जनरल ने कहा कि फिर मेयर के इंतखाब का अमल रिसोर्स होगा। अदालत ने केस की समाअत कल तक मुलतवी कर दी। समंदरी तूफान बिपरजॉय करीब आने लगा। ठट्टा, सजावल और बदीन के साहिली इलाकों में बारिश और तेज हवाएं। केटी बंदर पर पानी की सतह में इजाफा। बदीन के साहिली इलाके में पानी माहीगीरों की बस्ती के करीब पहुंच गया। कराची में 40 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से गर्द आलूद हवाएं। आज से 17 जून के दौरान साहिली पट्टी पर आंधी और मूसलाधार बारिशों का इम्कान। तूफान कराची से 470 किलोमीटर और ठट्टा से 460 किलोमीटर दूर है। तूफान के मरकज़ के अतराफ समंदर में शदीद तुग़यानी। तूफान के मरकज़ के गिर्द लहरें 30 फीट तक बुलंद हो रही हैं। तूफान 15 जून की दोपहर या शाम को सिंध में केटी बंदर और भारतीय गुजरात के दरमियान टकराएगा। तूफान से बचाव के लिए सिंध के साहिली शहरों से लोगों का इनखला। सिजावल में शहरी अब भी घर छोड़ने को तैयार नहीं। केटी बंदर शहर खाली करवा लिया गया। बदीन में साहिली मरकज 0 पॉइंट से 3000 से ज़ायद अफराद का इनखला। पाक फौज के दस्ते सिविल इंतजामिया के साथ साहिली बस्तियों से लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करवाने में मसरूफ। कोर कमांडर कराची का समंदरी तूफान से मुतल्लिक इक़दामात पर बदीन में हंगामी इजलास। डीजी रेंजर सिंध का शाह बंदर, सिजावल, ठट्ठा और बदीन की साहिली पट्टी का हंगामी दौरा। फ्री मेडिकल कैंप और इमदादी अशा की मुनज़्ज़म तरसील की हिदायत। वज़ीर आला सिंध का कहना है कि 40,800 में से 6,800 अफराद महफूज मकाम पर मुंतकिल हुए हैं। लोग घर छोड़ना नहीं चाहते। महफूज मकाम पर मुंतकिली के सिवा कोई चारा नहीं। अवाम से ताउन की अपील। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह को टेलीफोन। समंदरी तूफान और उससे निमटने की तैयारियों पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म की वफाकी हुकूमत की जानिब से मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह को टेलीफोन। समंदरी तूफान बिपरजॉय से निमटने के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी।
محسن نقوی نے کہا کہ پنجاب کے متعلقہ ادارے ہمہ وقت سندھ کے بہن بھائیوں کی مدد کے لیے حاضر ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا شکریہ ادا کیا، کہا صورتحال کو مانیٹر کر رہے ہیں، ضرورت پڑنے پر آگاہ کریں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کراچی میں سائن بورڈز اور مخدوش عمارتوں کا جائزہ لینے کے لیے شہر کا دورہ، بعض مقامات پر لگے بورڈز اور لوہے کے فریم اتارنے کی ہدایت۔ کراچی میں کئی مقامات پر لگے بڑے بڑے بل بورڈز کو نہ ہٹایا جا سکا، شاہراہ قائدین سمیت شہر میں کئی مقامات پر عمارتوں پر لگے بڑے سائن بورڈز اب تک موجود۔ اسلام آباد، لاہور، پنجاب، خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں زلزلے کے جھٹکے، شدت 5.6 ریکارڈ، لوگ خوف زدہ ہو کر عمارتوں سے باہر نکل آئے۔ زلزلے کا مرکز مشرقی کشمیر اور گہرائی 10 کلومیٹر تھی۔ مقبوضہ کشمیر ریجن میں زلزلے کے جھٹکوں کی شدت 5.7 ریکارڈ کی گئی۔ یورپی زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلے کا مرکز بھارت میں پٹھان کوٹ سے 99 کلومیٹر دور تھا۔ وطن عزیز پر قربان ہونے والے شہداء کے لواحقین کا سانحہ 9 مئی کے واقعات پر شدید دکھ اور افسوس کا اظہار، کا 9 مئی کا واقعہ تمام شہداء اور پاکستان پر حملہ تھا۔ افسوس ہے کہ حملہ کسی دشمن ملک نے نہیں بلکہ اپنوں نے کیا۔ شہداء کی قربانیاں کبھی رائے گاہ نہیں جائیں گی۔ فنکاروں کے وفد کا لاہور میں جناح ہاؤس کا دورہ، بانی پاکستان اور شہداء پاکستان کو خراج عقیدت پیش کیا۔ فنکاروں نے سانحہ 9 مئی کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا، ایک منصوبے کے تحت سرکاری املاک، عسکری تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ ملکی اور قومی مفاد کی خاطر اجتماعیت کی طرف آنا ضروری ہے۔ فنکاروں کا ملک اور امن دشمنوں کو فوری سزا دینے کا مطالبہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے کہ آئندہ مالی سال پاکستان اور عوام کی آمدن بڑھانے کا سال ثابت ہوگا۔ بجٹ نوجوان کی ترقی، کاروبار اور روزگار کا ہے۔ نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کے لیے بجٹ میں IT کاروبار میں ٹیکس کی چھوٹ دی ہے۔ زرعی شعبے کے لیے مراعات جاری رکھیں گے۔ روس سے LPG کی پہلی کھیپ تورخم کے راستے پاکستان پہنچ گئی۔ LPG کارگو 10 ٹینکرز پر مشتمل ہے۔ LPG ٹینکرز روس سے خریدی گئی 1,10,000 ٹن LPG کا حصہ ہیں۔ روس سے LPG پہلے ٹرین کے ذریعے ازبکستان اور پھر ٹینکرز کے ذریعے افغانستان کے راستے پاکستان پہنچائی گئی۔ ملک کی تاریخ میں پہلی بار روس سے تیل پاکستان پہنچا ہے۔ دوستوں نے کہا ہماری حکومت روس جانے کی وجہ سے گئی، روس سے پیٹرول نہیں آئے گا۔ وزیر مملکت مصدق ملک کا PTI کے دعووں پر جواب، کہا جو آپ نہ کر سکے وہ ہم نے کر دکھایا، مانتے ہیں مہنگائی ہے، اس کے لیے کام کر رہے ہیں۔ ڈسکوز کے اپریل کے ماہانہ FCA کی مد میں ₹1.61 فی یونٹ اضافے کی منظوری، اطلاق صرف جون کے بلز پر ہوگا۔ لائف لائن اور کے الیکٹرک صارفین پر اطلاق نہیں ہوگا۔ سپریم کورٹ میں ججمنٹ آرڈر اینڈ ریویو ایکٹ کے خلاف درخواستوں کی سماعت۔ PTI کے علی ظفر نے اپنے دلائل میں کہا کہ نظر ثانی کا دائرہ اختیار اپیل جیسا نہیں ہو سکتا، دونوں دو الگ الگ دائرہ اختیار ہیں۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا اور انہوں نے یہ سوال کیا کہ کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس قانون سے نظر ثانی اور اپیل کا اسکوپ ایک جیسا ہو جائے گا؟ سماعت جاری تھی کہ گزشتہ دنوں لاپتہ ہونے والے درخواست گزار ریاض حنیف راہی بھی سپریم کورٹ پہنچ گئے اور 2-3 منٹ دلائل کی اجازت چاہی، مگر چیف جسٹس نے علی ظفر کے دلائل کے بعد دلائل سننے کی ہدایت کرتے ہوئے کیس کی سماعت کل تک ملتوی کر دی۔ سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی ریگولیٹ کرنے سے متعلق درخواست قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ۔ وکیل ہنا جیلانی نے کہا جج کے مستعفی ہونے کے بعد کونسل کارروائی ختم کر دیتی ہے، جن معاملات پر کونسل قانون خاموش ہے عدالت اس میں ہدایات دے۔ جسٹس منیب اختر نے کہا آرٹیکل 209 میں جج کو عہدے سے ہٹانے کی بات کی گئی ہے، ہٹ جائے تو کچھ نہیں لکھا۔ وکیل ہنا جیلانی نے کہا جج کارروائی پر استعفیٰ دے تو کارروائی ختم، یہ کونسل کارروائی میں کہیں نہیں لکھا۔ کسی جج کے خلاف ریٹائرمنٹ تک کارروائی نہیں ہوتی تو کیا سب ختم ہوگا؟ جسٹس منیب اختر نے کہا درخواست گزار چاہتا کیا ہے، کیا کونسل کو عدالت ہدایات دے؟ آج کل شکایات کونسل کے پاس جانے سے پہلے سوشل میڈیا پر چل جاتی ہیں، ہم نے کونسل کو ہدایت کسی فیصلے میں نہیں دی، عدالت فیصلہ دے عمل نہ ہو تو کیا کونسل کے خلاف توہین عدالت ہوگی؟ لوگ بغیر میرٹ کی شکایات بھیجتے ہیں، سوشل میڈیا پر لگا دیتے ہیں۔ چیئرمین سلیم مانڈوی والا کی زیر صدارت سینیٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کا اجلاس، کمیٹی اراکین نے ذیلی کمیٹیز کے ذریعے کاروبار پر ٹیکس لینے کی تجویز کو متفقہ مسترد کر دیا۔ کمیٹی نے $1,00,000 تک کی ترسیلات زر کے لیے انکم سورس نہ پوچھنے کی منظوری بھی دی۔ وزیر مملکت برائے خزانہ عائشہ غوث پاشا نے کہا کہ حکومت IMF پروگرام میں ہے، کوئی ایمنیسٹی اسکیم نہیں لائی جائے گی۔ اسلام آباد میں پولی کلینک کے تحت چلنے والی ڈسپینسری کی بجلی بل نہ ادا کرنے پر کاٹ دی گئی، مریضوں اور ڈاکٹرز کا گرمی سے برا حال۔ کلینک ترجمان کے مطابق بجلی کٹے 3 دن ہو چکے ہیں، روزانہ سکن الرجی کے متعدد مریض ڈسپینسری آتے ہیں، ڈیمانڈ نوٹس جمع ہو چکا، جلد بجلی بحال ہو جائے گی۔
پشاور میں سول سیکریٹریٹ ملازمین کا تنخواہوں میں اضافے کے لیے احتجاج، دفتری امور کا بائیکاٹ۔ مظاہرین نے مطالبہ کیا کہ صوبائی حکومت وفاق کی طرح تنخواہوں میں اضافہ یقینی بنائے۔ پروونشل مینجمنٹ سروس میں تحصیلداروں کا 3% کوٹا بحال کیا جائے۔ ٹک ٹاکر حریم شاہ کی ویڈیوز لیک کرنے کا کیس، مقدمے میں نامزد سندل خٹک کو ریمانڈ کے لیے میجسٹریٹ کی عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ ایف آئی اے تفتیشی افسر کی سندل خٹک کے 5 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا، عدالت نے استدعا مسترد کر دی۔ سندل خٹک کو جوڈیشل ریمانڈ پر اڈیالہ جیل بھیج دیا۔ بھارت کے ساتھ امن کے لیے پہلے مسئلہ کشمیر حل کرنا ضروری ہے۔ 76% پاکستانیوں نے گیلپ پاکستان کے سروے میں اپنے جذبات کا اظہار کر دیا۔ 20% مسئلہ کشمیر حل کیے بغیر بھارت کے ساتھ پرامن تعلقات کے زور دیتے نظر آئے۔ بھارت کے ساتھ مسئلہ کشمیر حل کیے بغیر تجارت سمیت کسی بھی قسم کے تعلقات رکھنے کے سوال پر پاکستانی عوام کی رائے بٹی ہوئی نظر آئی۔ 51% نے مسئلہ کشمیر حل کیے بغیر کسی بھی سطح پر تعلقات نہ رکھنے کا کہا، البتہ 49% نے تعلقات بڑھانے کی حمایت کی۔ سروے میں 54% پاکستانیوں نے اپنی زندگی میں ہی مسئلہ کشمیر حل ہونے کے لیے پر امید ہونے کا کہا، لیکن 46% نے مایوسی کا اظہار کیا۔ امریکہ نے 43 چینی کمپنیز کو ایکسپورٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کر لیا۔ خبر ایجنسی کے مطابق 43 چینی کمپنیز میں ایسی 9 کمپنیاں بھی شامل ہیں جن میں پاکستان کا اشتراک ہے۔ کمپنیز کی سرگرمیوں سے امریکی قومی سلامتی کو لاحق خطرات پر لسٹ میں ڈالا گیا۔ لسٹ میں شامل کمپنیز پر امریکی ایکسپورٹ حاصل کرنے پر پابندی ہوگی۔